علیکم ناظرین دوست نیوز کے ساتھ میں ہوں جہانگیر خان. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. سانحہ بدیہ ٹاؤن فیکٹری کیس میں اہم بیسٹ مرکزی ملزم عبدالرحمان کو بینک راک سے گرفتار کر لیا گیا. پاکستانی حکام اور انٹرپول کو بتوب دا. سانحہ میں 250 افراد جل کر جاں بحق ہو گئے تھے. افغانستان امن و ترقی کے حوالے سے مشاورت کے لیے ہارٹ آف ایشیا کانفرنس آج سے بھارت میں شروع ہو رہی ہے. مشیر خارجہ سرتاج عزیز کل وزراء خارجہ کی بیٹھک میں شرکت کے لیے بھارت جائیں گے. اس سال کانفرنس کا عنوان چیلنجز سے مقابلہ اور استحکام حاصل کرنا ہے. وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کہتے ہیں جاری ادویات کا دھندا انتہائی خطرناک ہے. اپنے بنانے والی فیکٹریاں قتل گاہیں ہیں. جعلی ادویات کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح. اس مقصد کے لیے صوبائی اسمبلی میں بل آ رہے ہیں. قائد کے پیغام پر چل رہے ہوتے تو مشکلات درپیش نہ ہوتی. کراچی آپریشن تمام سیاسی جماعتوں کی حمایت حاصل ہے. وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کی میڈیا سے گفتگو. کہا چودھری نثار وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق کام کر رہے ہیں. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی چودھری نثار کا اہم کردار ہے. پشاور میں سی ٹی ڈی کی کاروائی مبینہ دہشت گرد گرفتار. مسلم نے 2009 میں ایڈیشنل سیشن جج کے بنگلے کو بموں سے اڑایا تھا. ادھمے کچے کے علاقے میں 3 ڈاکو ہلاک 2 ساتھی فرار. اسلحہ نقدی اور موبائل فون برآمد. خدمت بیگ پر حملے کے لیے 5 لاکھ روپے کی سفارش دیے جانے کا انکشاف. اسٹیج ڈرامے کے لیے فیصل آباد آنے سے انکار پر فائرنگ کرائی. صرف زخمی کرانا چاہتا تھا. مرکزی ملزم رانا مزمل کا اعتراف. اور سیاسی توجہ اور محبت کی ضرورت. معذور بچوں کو واسطے کا تارا شہری بنا ممکن. معذوروں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے. ایڈریس جان چکے ہیں. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ روز ٹی وی .com. روز نیوز.